لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر وأجل، الله أكبر على ما هدانا. الله اكبر كبيرا، الله اكبر كبيرا، الله اكبر واجل، الله اكبر ولله الحمد. اللہ سبحانہ تعالی ہم سب سے بڑا ہے، پوری کائنات سے بڑا ہے، وہ خالق ہے اور باقی سب مخلوق ہیں، وہ ایک ہے اور باقی سب زوج ہیں، جوڑا جوڑا ہیں، لیس کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی چیز ہی نہیں. ابن عمر کہتے ہیں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے کہ لوگوں میں سے ایک آدمی نے کہا، اللہ اکبر کبیرہ، والحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرتم و اصیلہ. آپ نے فرمایا کہ مجھے تعجب ہوا ہے، اس کے لیے آسمان کے دروازے کھولے گئے ہیں. ابن عمر کہتے ہیں، میں نے ان کلمات کو پھر کبھی نہیں چھوڑا جب سے اس بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، یعنی یہ کلمات اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو اتنے پسند ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بڑائی بیان کرنا، اللہ تعالیٰ کی تکبیر بیان کرنا مالی صدقات سے بھی بہتر ہے. ابو عبیدہ بن عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں، اگر کوئی بندہ کپڑے میں سونے کے سکے لے کر، یعنی کسی تھیلی میں سونے کے سکے بھر کے کسی راستے میں بیٹھا ہوا ہو اور ہر گزرنے والے کو سکے دے رہا ہو، بانٹ رہا ہو، بانٹ رہا ہو، جبکہ دوسری طرف ایک شخص بیٹھا ہوا تکبیرات پڑھ رہا ہو، تو یہ تکبیرات کہنے والا زیادہ اجر پائے گا. اور خاص طور پر ان دنوں کے اندر جبکہ ان تکبیرات کو پڑھنا زیادہ ریکمینڈ کیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنے کے دن ہیں، تو اس لیے ہم سب کو اس کا پورا پورا اہتمام کرنا چاہیے. یعنی ذوالحجہ کے ان 10 دنوں میں ذکر کی جتنی بھی قسمیں ہیں، سوری ذوالحجہ کے جتنے بھی یہ دن ہمارے پاس ہیں، ان میں ذکر کی جتنی بھی قسمیں ہیں، ان میں سب سے خاص ذکر تکبیرات کہنا ہے. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ تکبیر کا مطلب ہے اللہ کی بڑائی بیان کرنا. تو جو بھی انسان پریشان حال ہے، غمگین ہے، جو انسان اپنے رب سے محبت کرتا ہے، اس کی طرف رغبت کرتا ہے، اور جو انسان کسی بھی چیز کا محتاج ہے، اسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بڑائی کو دل میں لاتے ہوئے، اس کی قدرت کو دل میں لاتے ہوئے، اس کی طرف رجوع کرنا چاہیے. وہ ہماری تمام ضروریات پوری کر سکتا ہے،
وہ ہمارے دلوں کے سارے غم اور ہم دور کر سکتا ہے، وہ ہمارے دلوں کے میل کچیل اور زنگ دور کر سکتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی چونکہ سب سے بڑا ہے، ہماری پریشانیوں سے بڑا ہے، ہمارے خوف سے بڑا ہے، ہمارے نیک اعمال سے بڑا ہے، ہماری دعاؤں سے بڑا ہے، ہماری رغبتوں سے بڑا ہے، ہمارے خوف سے بڑا ہے، ہماری امیدوں سے بھی بڑا ہے۔ ہم اس کی طرف ایک قدم بڑھائیں تو وہ دوڑ کر ہماری طرف آتا ہے، 10 قدم ہماری طرف آتا ہے۔ ہم چل کے اس کی طرف جائیں تو وہ دوڑ کر ہماری طرف آتا ہے۔ لہٰذا ہمیں اسی کی طرف رجوع کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ اسی کی بڑائی بیان کرنا ہے، کیونکہ وہ ان دنوں میں عمل کو کئی گنا زیادہ بڑا کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ ذوالحجہ کے ان دنوں میں جو بہترین دن ہیں سال کے، ان میں ہم بہترین کاموں کے بارے میں پڑھ رہے ہیں۔ کل ہم نے بہترین ایمان کے بارے میں پڑھا، آج ہم بہترین اسلام کے بارے میں پڑھیں گے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ایک مرتبہ کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ دین کون سا ہے، یعنی سب سے بہترین دین کون سا ہے جو اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو سب سے یکسو ہو کر ایک اللہ کے لیے ہو اور وسیع اور آسان ہو۔ ایک عربی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، آپ نے 2 مرتبہ فرمایا، تمہارا سب سے بہترین دین وہ ہے جو سب سے زیادہ آسان ہو، بے شک تمہارا سب سے بہترین دین وہ ہے جو سب سے زیادہ آسان ہو۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے، حذیفہ بن یمان سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا بہترین دین پرہیزگاری ہے، تقویٰ ہے، ورا ہے۔ صحیح بخاری میں آتا ہے، ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، کون سا اسلام بہتر ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ کہ تم کھانا کھلاؤ، سب کو سلام کرو، خواہ تم اسے پہچانتے ہو یا نہیں پہچانتے۔ عمر بن عبسہ کی روایت میں آتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور پوچھا، کون سا اسلام افضل ہے؟ آپ نے فرمایا، جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، اس شخص کا اسلام سب سے اچھا ہے۔ ہم سب مسلمان ہیں، ہم اسلام کو اپنا دین بتاتے ہیں، لیکن ہمارے دین کی وہ کیا خاص خوبیاں ہیں، وہ کون سے خاص پہلو ہیں جن کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے تاکہ ہم بہت اچھے مسلمان، بہترین مسلمان ثابت ہوں؟ تو اس میں ہم سب سے پہلی خوبی جو دیکھتے ہیں وہ کیا ہے؟ عن ابن عباس قال قیل لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ای الادیان احب الی اللہ؟ قال الحنیفیۃ السمحۃ۔ ابن عباس کہتے ہیں، ایک مرتبہ کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ دین کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، جو سب سے یکسو ہو کر ایک اللہ کے لیے ہو اور وسیع اور آسان ہو، یعنی جس میں ہماری پوری توجہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف ہو، ہمارا ہر کام اللہ رب العزت کے لیے ہو۔ سورۃ النساء میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا
واتخذ الله إبراهيم خليلا. اور اس سے بڑھ کر اچھا دین کس کا ہوگا یا اس سے بڑھ کر دین میں اچھا کون ہوگا جس نے اپنا چہرہ اللہ کے سپرد کر دیا، یعنی اپنی نیت اللہ کے لیے خالص کر دی، جبکہ وہ نیکوکار بھی ہے، یعنی صرف سوچتا ہی نہیں، صرف ارادہ ہی نہیں کرتا بلکہ نیک عمل بھی کرتا ہے، اور اس نے ملت ابراہیم کی پیروی کی جو یکسو تھا، اور اللہ نے ابراہیم کو خاص دوست بنا لیا ان کی توحید کی وجہ سے، ان کے یکسو ہونے کی وجہ سے، ان کے شرک سے پرہیز کرنے کی وجہ سے. سورۃ یونس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَأَنْ أَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. اور یہ کہ آپ یکسو ہو کر دین کے لیے اپنا چہرہ قائم رکھیے، یعنی اپنی توجہ دین کی طرف مبذول رکھیے، اور آپ ہرگز مشرکوں میں سے نہ ہوں. سورۃ الروم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. بس آپ یکسو ہو کر اپنے چہرے کو دین کے لیے قائم رکھیے، اللہ کی وہ فطرت جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا، یعنی اپنی نیت، اپنا ارادہ، اپنی توجہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف رکھیے. یہ چیز کہ ہمارا ہر کام اللہ کے لیے ہو، یہ اللہ نے ہماری فطرت میں رکھ دیا ہے. اسی دین پر، اسی اسلام پر، اللہ کے لیے جھکنے پر اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے. اللہ کی تخلیق میں کوئی تبدیلی نہیں، یہی درست دین ہے. لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے. لوگوں، اس کی طرف رجوع کرنے والے ہو جاؤ، یعنی اگر شیطان نے تمہیں بھلا دیا ہے، تمہاری خواہشات نے تمہاری توجہ ڈائیورٹ کر دی ہے، تو تم واپس اسی کی طرف لوٹ جاؤ اور اس سے ڈرتے رہو اور نماز قائم کرو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ. تو بہرحال ان آیات اور احادیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارے دین میں اہم ترین چیز کیا ہے، کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف متوجہ ہوں، اپنی نیت کو اس کے لیے خالص کریں، اور جو بھی نیک عمل کریں صرف اور صرف اس کی رضا کے لیے کریں اور اس کی طرف یکسو ہو جائیں. جو دین اس کی طرف سے آیا ہے اس کو اپنا لیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں یہودیت اور نصرانیت لے کر نہیں آیا، مجھے یکسوئی اور نرمی اور سہولت والی شریعت دے کر بھیجا گیا ہے. تو یہ دین سب سے زیادہ اللہ کو محبوب ہے. دین کے 11 معنی بتائے جاتے ہیں، یعنی لغت میں اگر دیکھا جائے تو دین 11 معنوں میں استعمال ہوا ہے، جن میں سب سے پہلا اسلام، پھر توحید، پھر دین بمانے جزا جیسے یوم الدین، پھر حساب، حدود، حکم، عدد، اطاعت، عادت، قرآن، ملت. یہ ان تمام 11 معنوں میں مختلف اوقات میں دین کا لفظ استعمال ہوتا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے. یعنی جو ریلیجن یا دین، جس طریقہ زندگی اللہ نے ہمیں دیا ہے، اس کا نام اسلام ہے، کوئی اور نام نہیں ہے. یہ باقی نام لوگوں نے خود رکھ لیے ہیں. اسی لیے ہم اپنے دین کو محمدنزم نہیں کہتے، یا ہم محمدنز نہیں ہیں بلکہ ہم مسلمز ہیں، کیونکہ ہم اسلام پر ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس دین کو پسند کیا، وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، میں نے اسلام کو بطور دین تمہارے لیے پسند کیا. تو اس دین کے اندر جو طریقے ہیں، جو
لائف سٹائل ہے، جو کرنے کے کام ہیں، جو خصلتیں ہیں، یہ ساری کی ساری اللہ تعالیٰ کو محبوب اور پسند ہیں. مطلب یہ کہ اگر ہم وہ کام کرتے ہیں جو ہمارے دین نے ہمیں بتائے ہیں، چاہے وہ عبادات ہیں، چاہے وہ خدمت خلق ہے، چاہے وہ لوگوں کے ساتھ معاملہ ہے، تو جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں گائیڈ کیا ہے، اگر ہم وہ طریقہ اختیار کرتے ہیں تو اللہ کے محبوب بن جاتے ہیں. یہی طریقے اللہ کو زیادہ پسند ہیں. اب دیکھیں کہ ہر قوم کی ایک سولیزیشن ہوتی ہے، کلچر ہوتا ہے، کچھ نارمز ہوتے ہیں، کچھ بیسک ایتھکس ہوتے ہیں، اخلاقیات ہوتے ہیں، ایٹیکیٹس ہوتے ہیں، اور ہر ایک نے اپنے اپنے طریقے کے مطابق وہ بنا رکھے ہیں اور وہ ان کی پابندی کرتے ہیں. لیکن ہمارے جو طور طریقے ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے ذریعے، جس میں کھانے پینے کے طریقے، سونے جاگنے کے طریقے، شادی بیاہ کے، باقی تمام چیزوں کے. تو لوگوں میں سے جو شخص ان طریقوں کی پیروی کرے گا، مثلا کھانے پینے کے معاملے میں، لباس کے معاملے میں، شادی بیاہ کے معاملے میں، یعنی مثلا نکاح کے موقع پر کتنا مہر ہونا چاہیے، بیوی کے حقوق کیا ہیں، شوہر کے حقوق کیا ہیں، بچوں کی تربیت کیسے کرنی، ان سارے معاملات میں جب ہم اپنے دین سے رہنمائی حاصل کرتے جائیں گے تو یہ طریقہ زندگی، اس طرح جینا اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے. اور اس میں یہ ہے کہ پھر ادھر ادھر بھی نہیں دیکھنا، یکسو ہونا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ الحنیفیہ السمحہ. حنیفیہ کا لفظ حنفہ سے ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے میلان رکھنا. یعنی رجل احنف کہتے ہیں وہ شخص جس کے دونوں پاؤں کی انگلیاں انگلیوں کی طرف سے ایک دوسرے کی طرف مڑے ہوئے ہوں، یعنی انگلیوں کی طرف سے ایک دوسرے کی طرف جھکے ہوئے ہوں. ابراہیم علیہ السلام کو حنیف کہا گیا ہے کیونکہ آپ دین حنیف، دین اسلام کی طرف مائل ہو گئے تھے. قرطبی کہتے ہیں حنیف کا مطلب ہے ناپسندیدہ ادیان یا ناپسندیدہ طور طریقوں سے دور اور ابراہیم علیہ السلام کے دین حق کے قریب ہونا. سعدی کہتے ہیں حنیف اس شخص کو کہتے ہیں جو صرف اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے. حنیف جو صرف اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور غیر اللہ سے پوری طرح اجتناب کرتا ہے، توحید پر کاربند ہوتا ہے، توحید پر کاربند ہوتا ہے اور شرک سے بالکل بیزار ہوتا ہے. اور سمحہ کا مطلب ہے آسانی والا، یعنی ایسا دین جو سہولت اور آسانی پر مبنی ہو. وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ ہو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم. اور اللہ کے راستے میں ایسی جد و جہد کرو جیسی کرنے کا حق ہے، اسی نے تمہیں چنا ہے، اور دین میں تم پر کوئی تنگی نہیں رکھی گئی اپنے باپ ابراہیم کی ملت کے مطابق. مطلب یہ ہے کہ جب تم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پسند کے مطابق زندگی بسر کرو گے تو ہم تمہاری زندگی میں ایک وسعت ہوگی، سکون ہوگا، راحت ہوگی، آسانی ہوگی، کوئی مشکل نہیں ہوگی. یعنی دوسرے لفظوں میں دین مشکل نہیں ہے، یہ دین عمل کرنے میں آسان ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کوئی ایسا کام ہمیں کرنے کو نہیں کہا کہ جو ہماری وسعت سے باہر ہو، جو ہم کر نہ سکتے ہوں، جو ہمارے لیے امپاسبل ہو، ایسا نہیں. ہماری حالت، ہماری طاقت، ہماری قوت دیکھ کر ہی ہم پر احکامات رکھے گئے ہیں. اور اگر کسی وقت ہم اللہ تعالیٰ کے کسی حکم کی پابندی نہیں کر سکتے کسی مجبوری کی وجہ سے، تو اس کا آلٹرنیٹ بھی دے دیا گیا. جیسے نمازوں میں آپ دیکھتے ہیں کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے، بیٹھ جائیں، اپنے وقت پہ نہیں پڑھ سکتے، جمع کر لیں، وضو نہیں کر سکتے، تیمم کر لیں، روزہ نہیں رکھ سکتے، بعد میں رکھ لیں، رمضان میں روزہ نہیں رکھ سکتے، بعد میں رکھ لیں، حج نہیں کر سکتے تو کوئی بات نہیں، نہیں استطاعت خیر ہے، مال زیادہ نہیں، زکوٰۃ نہیں دے سکتے، یعنی زکوٰۃ کے قابل نہیں ہے تمہارا مال، زکوٰۃ نہیں. اسی طرح اور بھی اگر احکامات دیکھے جائیں تو ہر جگہ ہمیں سہولت ملتی ہے، ایک فلیکسیبلٹی ہے ہمارے دین کے اندر. یہ نہیں کہ تم اگر یہ نہیں کرو گے تو تمہارے لیے پھر کوئی راستہ ہی نہیں. تو یہ دین کی نرمی اور آسانی ہے. تو ہمیں
اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے، ایک تو یہ کہ ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جانا چاہیے، جیسے وہ مَن یُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ، جو اپنا آپ اللہ کے سپرد کر دے، اللہ کے حوالے کر دے، اللہ ہی کے لیے جینا اور مرنا ہو. قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. یہ ہے اصل دین، یعنی ہم دنیا کے بھی کام کر رہے ہوں، کھانا پکا رہے ہوں، سرو کر رہے ہوں، نہا دھو رہے ہوں، سو رہے ہوں ایون، یہ سب کچھ عبادت ہے اگر توجہ اللہ کی طرف ہے، اگر اللہ کی رضا میں کر رہے ہیں. اور جو خاص عبادات ہیں، ریچولز ہیں، ان میں اپنی پوری توجہ اللہ کی طرف رکھنا. اسی لیے نماز میں کیا حکم ہے کہ یکسو ہو کر نماز پڑھی جائے، خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھی جائے. اسی طرح احسان کے درجے کی عبادت کیا ہے کہ جب انسان عبادت کر رہا ہو تو گویا وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا ہے، اور اگر یہ کیفیت نہ ہو تو یہ ضرور سمجھے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اور پھر یہ کہ فرما بردار ہو، یعنی جہاں حکم آئے وہاں جھک جائے، تاویل نہ کرے، ڈھیل نہ کرے، سستی نہ کرے، کچھ بھی کرے اللہ کا چہرہ چاہنے کے لیے. الذی یؤتی مالہ یتزکا وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. جو اپنا مال اس لیے دیتا ہے کہ پاک ہو جائے، حالانکہ اس کے ہاں کسی کا کوئی احسان نہیں ہے، یعنی بدلے میں نہیں دے رہا، بس اللہ کو خوش کرنے کے لیے دے رہا ہے، مگر وہ تو صرف اپنے رب کا چہرہ طلب کرنے کے لیے دیتا ہے جو سب سے بلند ہے، اور یقیناً عنقریب وہ راضی ہو جائے گا. یہ ہے اصل دین، کہ چھوٹے سے چھوٹا ایکٹ بھی اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہو، چاہے لوگوں کے حقوق ہوں، یعنی لوگوں کے کام آ رہے ہوں. جیسے کہ آتا ہے فَآتِ ذِي الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ ذَلِكَ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. بس قرابت والے کو اس کا حق دو، مسکین کو دو، مسافر کو دو، یہ ان لوگوں کے لیے بہتر ہے جو اللہ کا چہرہ چاہتے ہیں، یعنی یہ سارے کام اللہ کے چہرے کی خاطر کرو، اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. دوستی ہو، دشمنی ہو، وہ بھی اللہ کے لیے ہو. من احب للہ و ابغض للہ، اور پھر آتا للہ و منع للہ فقد استکمل الایمان، ایسے شخص نے اپنا ایمان مکمل کر لیا. لوگوں کی خاطر نیک کام نہ کیا جائے کہ میرے والدین راضی ہوں گے، میں نیکی کا کام، میں صدقہ خیرات اس لیے کروں کہ میرا شوہر خوش ہو جائے، میرے بچے خوش ہو جائیں، یعنی کوئی بھی کام اس لیے نہیں کہ کسی انسان کو پلیز کرنا ہے. ہمیشہ توجہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف رہے. اسی لیے نماز پڑھتے ہوئے جو ایک دعائے استفتاح ہمیں بتائی گئی ہے وہ کیا ہے، وجہت وجہیا للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذالک امرت وانا من المسلمین اللہم انت الملک لا الہ الا انت. پھر اسی طرح انت ربی وانا عبدک ظلمت نفسی واعترفت بذنبی فاغفر لی ذنوبی جمیعا انہو لا یغفر الذنوب الا انت واہدنی لأحسن الاخلاق لا یہدی لأحسنها الا انت واصرف عنی سیئها لا یصرف عنی سیئها الا انت لبیک وسعدیک والخیر کلہ فی یدیک والشر لیس الیک انا بک و الیک تبارکت و تعالیت استغفرک و اتوب الیک. تو ساری کی ساری اپنی توجہ اللہ رب العزت کی طرح، یہ ہے اصل دین، سب کچھ اللہ کے لیے. اور پھر انسان یہ سوچتے ہوئے دعا کرے کہ یا اللہ تو مجھے اچھا اخلاق دے، تیرے سوا کوئی اچھا اخلاق نہیں دے سکتا، یعنی یہ میری کوشش سے نہیں ہوگا، لوگوں کے کہنے سے نہیں ہوگا، تو ہی توفیق دے گا، میرے برے اخلاق کو دور کر دے، اور یہ تو ہی دور کر سکتا ہے، ساری بھلائیاں تیرے ہاتھ میں، میں تیرے لیے حاضر ہوں، تیرا فرما بردار ہوں، تیری طرف آتا ہوں، تو برکتوں والا ہے، تو بلند ہے، تجھ سے بخشش چاہتا ہوں، تیری طرف رجوع کرتا ہوں.
کتنی آہوزاری ہے اس دعا کے اندر، یعنی میرا میری ہر چیز ہی تیرے لیے، میرا ہر قدم تیرے راستے میں اٹھتا ہے، تیری پسند کے مطابق اٹھتا ہے، میرے دل کی ہر دعا اور پکار تجھی سے ہے، میری امید اور فریاد تجھی سے ہے۔ تو بہترین دین وہ ہے جس میں انسان کا تعلق اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے مضبوط ہو جائے۔ سوتے ہوئے ہم کیا دعا کرتے ہیں؟ وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا مسلما وما انا من المشرکین۔ یہ تو اور دعا ہے، اللہم اسلمت وجہی الیک، اللہم اسلمت وجہی الیک، اور پھر آگے دعا لمبی ہے، وفوضت امری الیک والجأت ظہری الیک رغبتا و رہبتا الیک لا ملجا ولا منجا منک الا الیک، یعنی ساری امیدیں سب کچھ تیری ہی طرف۔ پھر اسی طرح دوسری حدیث میں آتا ہے کہ سب سے بہترین دین وہ ہے جو آسان ہو، ان خیر دینکم ایسرہ، ان خیر دینکم ایسرہ۔ تو بات یہ ہے کہ افضل دین اور جو ہے وہ آسان دین ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات دہرا دہرا کر کہی۔ ایک اور روایت میں صحیح بخاری کی آتا ہے، بے شک دین آسان ہے، جو شخص دین میں سختی اختیار کرے گا تو دین اس پہ غالب آ جائے گا، یعنی اس کی سختی چل نہیں سکے گی، وہ تھک جائے گا، چھوڑ دے گا۔ یعنی اگر ہم غلوف کرنے لگیں گے، ٹو مچ کرنے لگیں گے کوئی چیز، تو وہ ہونے کی نہیں، کیونکہ وہ ہمارے بس سے باہر ہے۔ ایک صحابی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ تھاما اور ہم چلنا شروع ہو گئے، ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے۔ جب ہم مسجد میں پہنچے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا جو نماز پڑھ رہا تھا، رکوع اور سجدے کرتا جا رہا تھا، پڑھتا ہی جا رہا تھا، پڑھتا جا رہا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا یہ کون ہے؟ میں نے مبالغے کے ساتھ اس کی تعریف شروع کر دی۔ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فلاں ہے، فلاں ہے۔ آپ نے فرمایا رک جاؤ، اس کو نہ سناؤ ورنہ اسے ہلاک کر دو گے، یعنی اس کی نیکیوں کی بہت تعریف اس کے سامنے مت کرو۔ اور پھر آپ چل دیے، آپ حجرات کے پاس گئے اور وہاں آپ نے دونوں اپنے ہاتھ جھاڑے، اور اس کے بعد یہ بات فرمائی کہ تمہارے دین میں سے افضل وہ ہے جو آسان ہو، یعنی اپنے اوپر اتنی مشقت نہ لا دو کہ جو تم پھر کر نہ سکو، چاہے چھوٹا عمل ہو لیکن اسے مستقل بنیادوں پر کرو، وہ زیادہ افضل ہے بنسبت اس کے کہ ایک دن میں بہت ساری عبادت کہ سارا دن مسجد میں کھڑے ہو کر نفل پڑھتے رہو اور اگلے دن فرض نماز کے لیے بھی غائب ہو جاؤ، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ جو باندھو پھر اس کے ساتھ بندھے رہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، یہ دین سنجیدہ اور مضبوط ہے، دس از اے سیریس میٹر، لہٰذا تم اس میں نرمی کے ساتھ چلو، یعنی آسانی اور سہولت کے ساتھ چلو، یعنی دین کے کاموں میں بہترین کام وہ ہیں جو آسانی سے کیے جا سکیں، جو آپ کی ہمت ہو کرنے کی، یعنی اپنے اوپر عبادات کا ایسا بوجھ نہ ڈالیں کہ جن کو نبھاتے ہوئے آپ سخت مشقت میں پڑ جائیں۔ مثلا پوری رات ہی عبادت کرنا، ہر روز ہی روزہ رکھنا۔ حدیث میں آتا ہے، ان ھذا الدین یسر وان بعدہ ایسر من بعد، یہ دین یقیناً آسان ہے اور دین کے بعض احکام بعض کی نسبت آسان ہے۔ جیسے ام ہانی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اب بوڑھی ہو گئی ہوں، میں کچھ بہت زیادہ نہیں کام کر سکتی، کوئی عبادت نہیں کر سکتی، مجھے کوئی آسان سی چیز بتا دے جو میں بیٹھے بیٹھے کرتی رہوں۔ تو آپ نے ان کو 100 دفعہ سبحان اللہ، 100 دفعہ الحمدللہ، 100 دفعہ اللہ اکبر پڑھنے کے لیے کہا۔ فرمایا کہ یہ 100 اونٹوں کو اللہ کے راستے میں دینے سے زیادہ افضل ہے۔ تو اس میں یہ بھی ہوتا ہے، انسان کی صحت، انسان کی عمر، انسان کی مصروفیت، انسان کے حالات، یہ ساری چیزیں کاؤنٹ کرتی ہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ سبحانہ وتعالی صحت والی لمبی زندگی دیتا ہے، وہ دیر تک عبادت کرتے ہیں۔ بہت سے بزرگ ایسے میں نے دیکھے ہیں جو 80-80 سال کی عمر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہیں اور سجدے کر رہے ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ 40 سال کی عمر میں کرسی پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ اب آپ کہیں کہ یہ کتنے ہر ڈرا میں کیوں کرسی پہ بیٹھے، آپ کچھ نہیں کہہ سکتے، کسی کے بارے میں ججمنٹل نہیں ہو، آپ کو اس کی کنڈیشن نہیں پتا، آپ کو کیا معلوم اس کو کیا تکلیف ہے، وہ کیوں نہیں نیچے زمین پہ جا سکتا،
لیکن اگر آپ جا سکتے ہو جان بوجھ کے نہیں جا رہے تو پھر یہ اور بات ہے، آپ اجر میں پیچھے ہیں، محروم ہیں. تو اس دین میں رخصتیں بھی ہیں، آسانیاں بھی ہیں، وہ کرو جو خوشی سے کرو، کیونکہ کچھ کام ہم کر لیتے ہیں لیکن پھر بددلی سے کرتے ہیں، پھر اس کو بوجھ سمجھ کے کرتے ہیں، پھر مصیبت سمجھ کے کرتے ہیں، پھر اس کو چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. جتنی خوشی سے ہم کریں گے اتنی خوشی سے اللہ تعالیٰ اسے قبول کریں گے، جتنی محبت سے ہم کریں گے کوئی کام، جتنے شوق سے ہم کریں گے، ویسا ہی رسپانس وہاں سے آئے گا. تو ہم اپنی نیت کی بھی تجدید کرتے رہیں اور شوق سے کاموں کو کریں اور اعمال میں نرمی سے کام لیں، یعنی اپنے اوپر ایسا بوجھ نہ ڈالیں کہ جو آپ کر نہ سکیں، تکلف نہ کریں عبادت میں، ایسے کام نہ کریں جس سے آپ اکتاہٹ کا شکار ہو جائیں کہ اب روز یہ کام کروں، ہر وقت یہی کروں، کیونکہ پھر انسان تھک جاتا ہے اور چھوڑ دیتا ہے. اور اس کی مثال رہبانیت ہے جس کا ذکر سورۃ الحدید میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ثم قفینا علی آثارہم برسلنا، پھر ان کے آثار پر پے در پے ہم نے اپنے رسول بھیجے، اور ان سب کے پیچھے ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو بھیجا، اور ہم نے اسے انجیل عطا کی، اور ان لوگوں کے دلوں میں جنہوں نے اس کی پیروی کی ہم نے رحمت اور شفقت ڈال دی، یعنی نصارہ. اور رہبانیت کو انہوں نے خود ایجاد کر لیا تھا، یعنی ترک دنیا، کہ دنیا چھوڑ دو، جنگلوں میں نکل جاؤ، کچھ کھاؤ پیو نہیں، فاقے کاٹو، ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے عبادت کرو، سو نہیں، اپنے آپ کو اذیت دو، مشقت میں ڈالو. ہمارے دین نے یہ نہیں سکھایا. فرمائے یہ ساری چیزیں انہوں نے خود ایجاد کر لی تھی، یہ بدعات تھی، ہم نے اسے ان پر فرض نہیں کیا تھا، ہم نے کوئی رہبانیت نہیں کی، مگر انہوں نے اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے یہ سب طریقے اختیار کر لیے کہ شاید اگر ہم اپنے آپ کو زیادہ تکلیف دیں گے تو اللہ تعالیٰ زیادہ خوش ہوگا. یہ ہمارے یہاں بھی کانسیپٹ پایا جاتا ہے کہ اگر ہم زیادہ تکلیف سے کام کریں گے، مشقت سے کام کریں گے، تو اس کا اجر زیادہ ملے گا. یہ ٹھیک ہے، ایک شخص کو آسانی سے کام کرنا ملتا ہے اور ایک شخص کو وہی کام ذرا مشکل ہوتا ہے، تو اس کی تو خیر ہے کہ اب فرض نماز ہے، کھڑے ہو کے آپ پڑھ رہے ہیں، رکوع سجدے میں مشکل سے جاتے ہیں، آپ کو زیادہ اجر ملے گا. لیکن آپ اگر اپنے آپ کو تکلفاً کسی مشکل میں ڈال رہے ہیں تو وہ پھر باعث اجر نہیں ہے. اللہ نے آپ پر فرض نہیں کیا، مثال کے طور پر سفر میں آدھی نماز ہے، آپ کا نہیں نہیں میں تو پوری ہی پڑھوں گی، میرے پاس تو ہمت ہے، نہیں، اللہ نے آپ کو رخصت دی تھی، آپ اس رخصت سے فائدہ اٹھائیں گے، آپ کو پورا اجر ملے گا. آپ بیمار ہیں، آپ کھڑے نہیں ہو سکتے، اب آپ خامخواہ کھڑے ہو رہے ہیں اور گر رہے ہیں اور اپنے آپ کو چوٹ لگا رہے ہیں، تو نہیں، ایسا نہیں، آپ بیٹھ جائیں. تو ایسی صورت میں جب آپ یہ سوچ کے نیکی کرتے ہیں کہ مشکل سے کروں گی تو زیادہ اجر ہوگا، نہیں، مشکل میں ڈالنا نیکی نہیں ہے. فرمایا پھر انہوں نے اس کا خیال نہیں رکھا جیسا کہ اس کا خیال رکھنے کا حق تھا، تو ان میں سے جو لوگ ایمان لائے ہم نے انہیں ان کا اجر دیا، اور ان میں سے اکثر فاسق. کیونکہ پھر جب انسان ٹو مچ کوئی چیز کرنے لگتا تو پھر اس کا ریئیکشن بھی ہوتا ہے، جتنی شدت سے اس کی طرف بڑھتا اتنی شدت سے پیچھے بھی ہٹ جاتا ہے. تو خلاصہ یہی ہے کہ دین اسلام دین فطرت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقے بتائے وہ طریقے آسان طریقے ہیں، اور ویسے بھی عمومی طور پر بھی پچھلی شریعتوں کے مقابلے میں ہمیں جو شریعت دی گئی ہے، شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ آسان ہے. یعنی پچھلی اقوام کو جو احکام دیے گئے تھے ان میں کچھ مشکل بھی تھے، کیونکہ ان کی بعض نافرمانیوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان پہ سختی کی تھی، یعنی کچھ احکام ان کو بطور سزا بھی دیے گئے تھے، مثلاً ایک دوسرے کو قتل کرنے کے بارے میں جب انہوں نے بچھڑے کو معبود بنا لیا، یا اسی طرح ان کے اوپر چربی حرام کر دی گئی تھی، ناخنوں والے جانور وغیرہ وغیرہ. تو ہمارے دین میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہر معاملے میں آسانی کی، چاہے عقائد کا معاملہ ہو، عبادات ہوں، اخلاقیات ہوں، معاملات ہوں، ہر معاملے میں ایسی تعلیمات ملتی ہیں کہ جن پر عمل کرنا آسان ہے. یعنی آسانی وہ عمل ہے جو ہمارے نفس پر بوجھ نہ بنے، جسم پر بوجھ نہ بنے،
اور تنگی ہر وہ عمل ہوتا ہے جو نفس کو مشقت میں ڈال دے اور جسم کو نقصان پہنچائے. اسی طرح قرآن کو آسان کر دیا گیا, اس کا پڑھنا, اس کی تلاوت, اس کو سمجھنا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. پھر اسی طرح جو عقائد ہیں, اللہ پر ایمان, فرشتوں پر ایمان, یعنی پانچ چھ چیزیں ایسی بتا دی گئی کہ بس ان کو مان لو, ان کو یاد رکھنا بھی آسان. بہت لمبی ڈیٹیل ہمیں نہیں دی گئی کہ 100 باتیں ہوں اور ہم وہ ساری ان کی ڈیٹیل معلوم کرتے رہیں, ایسی مشکل میں نہیں ڈالا. پھر اسی طرح باقی احکامات جو ہیں عبادات میں, ان میں بھی بہت رعایت رکھی گئی ہمارے کمزور ہونے کی. یرید اللہ ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا. اللہ چاہتا ہے کہ تمہارا بوجھ ہلکا کر دے, اور انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے. سورۃ البقرہ میں آتا ہے یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. اللہ تمہارے لیے نہیں رکھتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بے شک اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے آسانی کو پسند کیا, تمہارے لیے تنگی کو ناپسند کیا. اور 3 بار آپ نے یہ بات فرمائی اور فرمایا, اس امت نے تنگی کو پکڑ لیا اور آسانی کو چھوڑ دیا. یعنی انسان کے اندر ایک ایسی چیز پائی جاتی ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ مشکل کام کرنے میں زیادہ اجر ہے. حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ بندے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی رخصت کو قبول کریں, یعنی جو آسانی اللہ نے کی ہے ان پر عمل کرنا اللہ کو ایسے ہی پسند ہے جیسے اللہ تعالیٰ اپنی نافرمانی کو پسند کرتا ہے. نافرمانی کو اللہ تعالیٰ ناپسند کرتا ہے نا, تو ایسے ہی اللہ تعالیٰ رخصت پر عمل کرنے کو پسند کرتا ہے, یعنی اس کے اپوزٹ. پھر سورۃ تغابن میں آتا, فتق اللہ مستطعتم, اللہ سے ڈرو جتنی تمہاری ہمت ہے, جتنی استطاعت ہے, یعنی اپنی طاقت اور ہمت کے مطابق ہی عمل کرو. ایک خاتون کے بارے میں آپ کو پتا چلا کہ وہ 2 ستونوں کے درمیان ایک لٹکی ہوئی رسی کے ساتھ لٹک کے کھڑے ہو کر نماز پڑھتی تھی, یعنی رات کی عبادت کرتی. تو آپ نے پوچھا یہ رسی کیوں لگی ہوئی ہے؟ انہوں نے کہا کہ وہ خاتون اس سے سہارا لیتی ہیں, تھک جاتی ہیں تو اس کے ساتھ اس کو پکڑ لیتی ہیں. آپ نے فرمایا رسی کھول دو, یہ رسی کھول دو. پھر فرمایا جب تک تمہارے اندر چستی ہو آسانی سے نماز پڑھ سکو پڑھو, جب سستی کا محسوس کرو, تھک جاؤ تو بیٹھ جاؤ, تو پھر کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ ان کو اس لیے بھیجا گیا کہ وہ ہم سے ہمارے توق اتاریں, یعنی جو مشکل چیزیں پچھلی امتوں میں آ گئیں ان کو ہم سے ہٹائیں. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ ایک وضو سے کئی نمازیں ہو سکتی ہیں. آپ نے فرمایا اگر میری امت پر مشقت نہ ہوتی تو میں انہیں ہر نماز کے وضو کا حکم دیتا. ہر نماز, ایک اور روایت میں آتا ہے میں ہر نماز کے ساتھ مسواک کا حکم دیتا, لیکن آپ نے نہیں دیا. آپ کو پتا تھا کہ لوگوں کے لیے کرنا مشکل ہوگا, تو آسانی پیدا کر دی. اسی طرح حضرت عائشہ کہتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی 2 چیزوں میں سے ایک کے اختیار کرنے کا حکم دیا جاتا تو آپ ان میں سے آسان کو اختیار کرتے, بشرطے کہ اس میں گناہ کا کوئی پہلو نہ ہو. اگر اس میں گناہ ہوتا تو پھر اس سے بہت دور رہتے. یعنی آسانی کا مطلب یہ نہیں کہ نافرمانی کرنے لگے انسان یا گناہ کے کام کرنے لگے. اسی طرح سفر میں ایک دفعہ آپ تشریف لا رہے تھے تو ایک سخت گرمی کا دن تھا, تو ایک شخص درخت کے نیچے جا کے پڑ گیا, اور یعنی ایسے جیسے بے ہوشی کی کیفیت ہو, لوگ اس پہ سایہ کر رہے تھے, اس کی ٹیک کیئر کر رہے تھے, اس کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے, اور وہ سخت تکلیف میں مبتلا تھا. تو آپ نے دیکھا تو پوچھا کہ اس کا کیا حال ہے؟ ان کا کہ اس نے روزہ رکھا ہوا ہے. آپ نے فرمایا یہ نیکی نہیں کہ تم سفر میں روزہ رکھو, یہ نیکی نہیں کہ اپنے آپ کو یوں مشقت میں ڈالو. فرمایا تمہیں اللہ کی دی ہوئی رخصت قبول کرنی چاہیے تھی. جب تمہیں پتا تھا کہ گرمی ہے تو پھر کیوں اپنے آپ کو مشکل میں ڈالا؟ پھر اسی طرح ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نفس کو مشقت میں مبتلا کرنے والے سے بے نیاز ہے. یعنی آپ نے ایک بوڑھے کو دیکھا جو بیٹوں کے سہارے چل رہا تھا, آپ نے فرمایا اس کا کیا حال ہے, اس کو کیا مسئلہ ہے؟
لوگوں نے کہا اس نے پیدل چل کے کعبہ جانے کی نظر مانی تھی، میں پیدل جاؤں گا، اور حال ہے یہ کہ خود چل ہی نہیں سکتا، تو بیٹوں کو پکڑ پکڑ کے کعبہ کی طرف پیدل جا رہا تھا. آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس شخص کے اپنے آپ کو عذاب دینے یعنی اس مشکل میں ڈالنے سے بے نیاز ہے، اللہ کو اس کی ضرورت نہیں کہ یہ خواہ مخواہ میں پیدل چلے، اور فرمایا سوار ہو جاؤ. پھر اسی طرح ایک شخص نے نظر مانی کہ وہ کھڑے رہیں گے، بیٹھیں گے نہیں، دھوپ میں کھڑے رہیں گے، سائے میں نہیں جائیں گے، چپ کا روزہ رکھیں گے، بات بھی نہیں کریں گے. آپ نے فرمایا اسے کہو بات کرے، سائے میں بیٹھے اور اپنا روزہ پورا کر لے. تو بات یہ کہ بعض اوقات ہم منت ایسی مان لیتے ہیں، ایک لاکھ نفل پڑھوں گی، ساری زندگی نفل پڑھوں گی، ایسے لوگ اپنے اوپر وہ چیزیں فرض کر لیتے ہیں جو اللہ نے فرض نہیں کی، اور پھر بعد میں فتویٰ لیتے ہیں اب کیا کریں، اب یہ کام ہو نہیں سکتا. تو مومن اپنے آپ کو ایسی آزمائش میں نہ ڈالے جس کی اس میں طاقت نہ ہو، کیونکہ عبادت کا اصل مقصد اطاعت ہے، جو کہا گیا وہ کر لو، اس سے آگے مت بڑھو. اور پھر یہ کہ تمام کاموں میں نرمی اور آسانی کو دیکھو، خود بھی اور دوسروں کو بھی آسانی دو، دوسروں کی زندگی بھی مشکل میں نہ ڈالو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میں نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں، چاہتا ہوں نماز لمبی کر دوں، پھر کسی بچے کے رونے کی وجہ سے اپنی نماز مختصر کر دیتا ہوں، اس بات کو ناپسند کرتے ہوئے کہ اس کی ماں کو مشقت میں مبتلا کروں. یہ نہیں کہا کہ تم نہ آیا کرو یہاں، تمہاری وجہ سے ہماری عبادت میں خلل ہے، یہ آپ نے نہیں فرمایا. مسجد آنے سے ماں کو نہیں روکا، بچے کو لانے سے نہیں روکا، اپنی نماز چھوٹی کر دی اس کی سہولت دیکھتے ہوئے. یہاں ایک یہ بات بھی یاد رکھیے کہ آسانی وہ ہے جو قرآن و سنت سے ثابت ہو. یہ نہیں کہ آپ کہیں کہ آج میری نماز پڑھنی مجھے مشکل لگ رہی ہے تو آج میں نہیں پڑھ، یہ آسانی نہیں ہے. شریعت کی حدود سے تجاوز نہ کریں. مثلا اگر کوئی بیمار ہے تو آپ کہیں چلو چھوڑے یہ نماز ہی نہ پڑھے، یہ نہیں کر سکتے، اسے پڑھنی ہے، چاہے اشاروں سے پڑھے چاہے لیٹ کے ہی پڑھے. پھر اسی طرح کوئی چیز قرآن و سنت سے کنٹرڈکٹ بھی نہ کرتی ہو، یعنی اس کے مطابق ہو. پھر اسی طرح بہترین دین جو ہے پرہیزگاری ہے. ورع، وا و را عین، آپ نے پڑھا ہوگا کتابوں میں ورع، جس کا مطلب ہوتا ہے غیر مناسب چیز سے بچنا، پاکدامنی اختیار کرنا، حرام کام سے رک جانا، غلط چیز سے تنگی محسوس کرنا. مناوی کہتے ہیں کہ جو چیز آپ کو شک و شبہ میں ڈالے اس کو چھوڑ دے، یہی ورع ہے. جو چیز آپ کو عیب لگائے اس کو بھی چھوڑ دیں، جو چیز زیادہ قابل اعتماد ہو وہ کر لیں. ایک قول یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے کھانے اور لباس میں جو حرج نظر آتا ہو اس کو چھوڑ دیں. ابن قیم کہتے ہیں ورع یہ ہے کہ ایسی چیز کو چھوڑ دینا جس کے بارے میں یہ اندیشہ ہو کہ اس کی وجہ سے آخرت میں نقصان ہوگا، وہ کام چھوڑ دیں جو آخرت میں خسارے کا باعث بنے. تین طرح کا ہوتا ہے، راغب اصفہانی نے اس کو تین درجوں میں رکھا ہے. ایک ہے فرض، اور یہ ہے حرام کاموں سے رکنا، یہ تو ہمارے لیے لازم ہی لازم ہے نا، فرض کے درجے میں. ایک ہے مندوب یعنی نفل، یہ شکوک و شبہات والی چیزوں سے رکنا، یہ درمیانے درجے کے لوگوں کے لیے. اور ایک ہے افضل، بہت سی جائز چیزوں سے بھی رک جانا، تھوڑی ضرورتوں پر اکتفا کرنا، یعنی اپنی ضرورتیں کم کرنا. اور یہ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کرتے ہیں، یعنی سمپل لائف بسر کرتے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسان مختلف چیزوں میں ورع اختیار کرے، مثلا اپنی نظر میں حرام چیزوں پہ نہ ڈالے، سماعت میں، زبان میں، پکڑنے میں، پیٹ اور شرمگاہ میں، محنت کرنے میں، خرید و فروخت میں. اور عمومی قاعدہ یہ کہ جو چیز شک میں ڈالے کہ یہ اللہ کی پسند کی ہے یا نہیں، بس اس کو چھوڑ دیں. کہا جاتا ہے کہ طاؤس کہتے ہیں اسلام کی مثال ایک درخت کی ہے اور اس کا پھل ورع ہے. جس درخت کا پھل نہ ہو اس میں کوئی بھلائی نہیں، اور جس انسان میں ورع نہ ہو اس میں کوئی خیر نہیں.
حسن بصری سے کسی نے پوچھا دین کا نچوڑ کیا ہے؟ اس نے کہا ورا. حسن بصری نے کہا, حسن بصری نے کسی سے پوچھا تھا کہ دین کا نچوڑ کیا ہے, تو اس نے کہا ورا. آپ نے پوچھا کہ اس کی آفت کیا ہے؟ کہا حرص اور لالچ. تو نافرمانیوں کو چھوڑنا ہی اصل عبادت ہے. یعنی یہ نہیں کہ ایک طرف آپ بہت نفل پڑھیں اور پھر اٹھ کے لوگوں کی غیبت شروع کر دیں, یہ ورا نہیں ہے. سلف صالحین جو تھے وہ ورا کو سیکھتے تھے, یعنی باقاعدہ سیکھتے تھے کہ کس چیز میں کیسے یعنی ورا اختیار کی جا سکتی ہے. اور جب کہتے ہیں کہ اگر انسان کے اندر ورا ہوتی ہے نا, یعنی انسان بچ بچ کے زندگی بسر کرتا ہے, تو وہ اس کی دعائیں بھی قبول ہونے لگتی ہیں. تو ہمیں کوئی بھی چیز اگر چھوڑنی ہے تو صرف اللہ کے خوف سے چھوڑنی چاہیے. اور جب انسان اللہ کے ڈر سے کوئی حرام چیز چھوڑتا ہے, ناپسندیدہ چیز چھوڑتا ہے, مکروہ چھوڑتا ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سے بہتر عطا فرماتا ہے. یہ خوشخبری ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. اسی طرح کھانے پینے کی چیزوں میں شک والی چیز کو چھوڑ دینا چاہیے. لباس پہنتے ہوئے ایسی چیز نہیں پہننی چاہیے جس میں آپ کو ڈاؤٹ ہو کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کو پسند ہے یا نہیں. پھر اسی طرح فضول کلام سے, فضول باتوں سے, فضول کاموں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے, اپنے وقت کی حفاظت کرنی چاہیے. پھر نیکسٹ حدیث ہے کہ بہترین اسلام جو ہے وہ کھانا کھلانا اور سلام کو عام کرنا ہے. یعنی وہ عمل جو بہت لوگوں کو فائدہ پہنچانے والا ہے, لوگوں کے لیے خوشی کا باعث ہوتا ہے. تو ای الاسلام خیر ان کا لفظ یہاں آتا ہے. کون سا اسلام خیر ہے, بہتر ہے, اچھا ہے, افضل ہے؟ خیر یہاں اخیر کے معنوں میں, افضل کے معنوں میں ہے. اور خیر شر کے مقابلے میں بھی آتا ہے. تو آپ نے کیا حکم دیا کہ کھانا کھلاؤ, یعنی ہر اس شخص کو کھانا کھلاؤ جو کھانا کھانے کا ضرورت مند ہے, چاہے اپنے گھر والے کیوں نہیں. آپ اپنے گھر میں والوں کے لیے پکاتے ہیں, خوشی سے پکائیں. آپ ان کو سرو کرتے ہیں, خوشی سے کریں, ان کے آگے رکھیں, ان کو توجہ دلائیں. بعض وقت ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچوں کو یا بڑوں کو کھانا سامنے بھی رکھا ہوتا ہے تو ان کو توجہ نہیں ہوتی, تو ان کو آفر کرنا, یہ ساری چیزیں اس میں آتی ہیں. یعنی جو بھی انسان آپ کے ذمے میں ہے ان کو, ان کا خیال رکھنا. پھر اسی طرح مسافروں کو کھلانا, فقراء اور مساکین کو کھلانا, دعوت کا کھانا. علماء کہتے ہیں کہ ولیمہ کا کھانا بھی اس میں شامل ہے. پھر پڑوسی اور معزز لوگوں کا اکرام کرنا, یعنی اپنے پڑوسیوں کو کھلانا یا جن لوگوں کی آپ رسپیکٹ کرتے ہیں ان کے احترام میں ان کو کھلانا. اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی صفت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ کہتے ہیں کہ لوگوں میں سب سے زیادہ سخی اور سب سے زیادہ لوگوں کا اکرام کرنے والے تھے. جیسے مہمان کو کھلانا اکرام کرنا ہے, اس کا, اس کو عزت دینا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کھلاتے ہیں, ان کو کھلایا نہیں جاتا. قرآن میں آتا ہے وَهُوَ يُطْعِمُ وَلَا يُطْعَمُ, وہ کھلاتا ہے اور کھلایا نہیں جاتا, یہ اس کی صفت ہے. یہ کتنا پسندیدہ کام ہے. ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا وَالَّذِي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينِي, وہی ہے جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے. انبیاء کی صفت ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے مہمانوں کا اکرام کس طرح کیا؟ حل عطا کا حدیث ضعیف ابراہیم المکرمین. مکرمین کا مطلب وہ جو اکرام والے, جن کا اکرام کیا گیا, جو مہمان جو تھے, کہ جب وہ داخل ہوئے تو انہوں نے کہا سلام, انہوں نے بھی جواب دیا اور چپکے سے اپنے گھر, کہا اجنبی لوگ, دل میں کہا جانے پہچانے نہیں, چپکے سے اپنے گھر والوں کی طرف گئے, موٹا تازہ بچڑا لے کر آ گئے, چھوٹی موٹی چیز میں, کوئی چکن بھی نہیں, بچڑا, جان پہچان بھی نہیں, کون ہے کون نہیں. پھر ان کے قریب کیا اور پوچھا کھاتے نہیں ہو؟ وہ فرشتے تھے, کہاں سے کھاتے. لیکن مہمان نوازی دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کی. اصحاب الیمین کی قرآن مجید میں صفت آئی ہے او اطعام فی یوم ذی مسغبہ یتیما ذا مقربہ,
या किसी भूख वाले दिन में खाना खिलाना किसी कराबत वाले यतीम को, क्योंकि आमतौर पर खानदानों में क्या होता है कि अमीर लोगों की तो दावतें की जाती हैं, आ रहे हैं जा रहे हैं, कभी वो बुला रहे हैं कभी आप जा रहे हैं, लेकिन जो मसाकीन हैं जो आपको बुला नहीं सकते वो फिर इग्नोर हो जाते हैं, तो उनकी तरफ खास तवज्जो दिलाई गई। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफजल आमाल मोमिन को खुशी देना है ये कि तुम उसके सतर को ढांप दो, यानी लिबास पहनाना, या उसकी भूख को सैर कर दो, या उसकी ज़रूरत पूरी कर दो, यानी किसी भी तरह खुश कर दो। एक हदीस में आता है कि वो लोग अल्लाह ताला को ज़्यादा महबूब हैं जो दूसरे लोगों के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदा मंद हों। अल्लाह ताला के नज़दीक पसंदीदा आमाल ये हैं, सबसे पसंदीदा आमाल, अहब्बुल आमाल, किसी मुसलमान को खुश करना, उसकी किसी तकलीफ़ को दूर करना, उसका कर्ज़ा अदा कर देना, उससे भूख को दूर कर देना, उसे खिलाना। एक दफ़ा हज़रत उमर ने हज़रत सुहैब से कहा, तुम अच्छे आदमी हो, काश तुम्हारे अंदर तीन बातें ना होती। उन्होंने कहा, वो कौन सी हैं? उन्होंने कहा, तुमने कुनियत रखी हुई है। तो उन्होंने कहा, ये तो मेरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अबू याहिया मेरा नाम रखा था, कुनियत रखी थी। हज़रत उमर को नहीं पता था, तो उन्हें एतराज़ हुआ, तो उन्होंने अपनी क्लैरिफिकेशन दे दी, कहा तुम अरबों की तरफ अपने आप को मंसूब करते जबकि तुम रूमी हो, सुहैब रूमी थे ना। उनका नहीं, मैं अरब कबीले से था, मुझे पकड़ के गुलाम बना के बेच दिया गया था, तो मैं वापस, मैं असल में अरब ही हूँ। कहा तुम खाना खिलाने में इसराफ से काम लेते हो, बहुत खाना खिलाते हो। तो उन्होंने कहा कि मैंने खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से फरमाते हुए सुना कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो खाना खिलाए, तो इसलिए मैं ये काम ज़्यादा करता हूँ। मुनावी कहते हैं, तुम में सबसे बेहतरीन वो लोग हैं जो अपने भाइयों, पड़ोसियों, फ़ुकरा और मसाकीन को खिलाते हैं, क्योंकि जिस्म का दारोमदार खाने पर है और इसमें हर जानदार की ज़िंदगी, यानी इंसान क्या, परिंदों चिड़ियों को भी और जानवरों को भी खिलाना अजर व सवाब का बायस है। क्योंकि आपने फरमाया भूखे को खाना खिलाओ, तो भूख सिर्फ इंसानों को नहीं लगती, हैवानों को भी लगती है। हर जिगर वाले को खिलाने पिलाने पर अजर है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर प्यासी जान में अजर है, यानी किसी परिंदों को भी अगर प्यास लगती है और उनको भी पानी पिलाते हो तो भी तुम्हारे लिए बायस अजर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, तुम्हारा अपने आप को खिलाना भी तुम्हारे लिए सदका है, यानी खुद भी खा लेते हो, पका लेते हो, ये भी सदका कर रहे हो। तुम्हारा अपने बच्चे को खिलाना भी तुम्हारे लिए सदका है। अब जितनी भी माएँ बच्चों को खिलाने में बहुत तंग होती है, वो ढंग से खाते नहीं और अक्सर परेशान रहती हैं, बच्चा खाना नहीं खाता, तो कभी कोई चारा गीला करती हैं, कभी कुछ बना के लाती हैं, कभी कुछ पकाती हैं कि किसी तरह बच्चा खा ले, वो खिलाना भी सदका है। तुम्हारा अपनी बीवी को खिलाना भी सदका है, तुम्हारा अपने खादिम को खिलाना भी सदका है, यानी सवाब ही सवाब है, जिसको चाहो खिलाओ। और ये खाना जो है अल्लाह के यहाँ ज़खीरा होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह तुम में से हर एक की खजूर और लुकमे को इस तरह बढ़ाता है जैसे तुम में से कोई आदमी अपने घोड़े के बछेरे को बढ़ाता है, और वो पहाड़ ओहद पहाड़ बराबर हो जाए। एक खजूर किसी को खिलाते हो वो अल्लाह के यहाँ एक पहाड़ जितनी हो जाती है, ओहद पहाड़, छोटा पहाड़ नहीं। आग से बचने के लिए आपने क्या नुस्खा बताया, खाक खजूर का एक टुकड़ा, पूरी खजूर भी नहीं, आधी खजूर भी दोगे बख्शिश हो सकती है कि तुम्हारे पास वही थी देने के लिए, या शायद किसी की ज़रूरत थी उस वक्त। बाजू का ऐसा होता है ना कि किसी की एनर्जी एकदम लो हो जाती है, आप कहते ओके मेरे बैग में है कुछ, आप निकाल के फौरन ऑफर कर देते हैं और उसकी जान बच जाती या उसमें हिम्मत आ जाती है, होश आ जाती है उसको, तो आप उस वक्त ये बस एक एक्ट ऑफ काइंडनेस करते हैं, लेकिन वही चीज़ आपके अपने लिए रहमत लाने का सबब बन जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, मुझे कोई ऐसी चीज़ बता दें जिससे मेरे लिए जन्नत लाजिम हो जाए, जन्नत में जाना चाहता। आपने फरमाया, अच्छी तरह बात करो और खाना खिलाने को लाजिम पकड़ लो, यानी जन्नत में जाना चाहते ये रास्ता है। फिर इसी तरह ये जन्नत को दर्जे भी बुलंद करने वाला अमल है। आपने फरमाया, दर्जात को बुलंद करने वाली तीन चीज़ें, खाना खिलाना, सलाम फैलाना और रात के वक्त नमाज पढ़ना जब लोग सो रहे हों। और खाना ना खिलाने की मुजम्मत भी है, फरमाया वो शख्स मोमिन नहीं जिसका हमसाया भूखा हो। जहन्नम में जाने वाले कहेंगे, वलम नकुनुत इमुल मिस्कीन, हम मिस्कीन को खाना नहीं खिलाते थे,
हमें पता था उनको खाने की जरूरत है, हम नहीं खिलाते थे। आपको मालूम याद होगा वो बाग वाले जो थे, उन्होंने कहा मिस्कीनों को नहीं फल उतारने देंगे, रातों रात जाके तोड़ेंगे। सारा बाग ही जल गया, इस सोच के साथ जल गया। और मिस्कीन को खाना खिलाने की तरगीब ना देने वाले की मजम्मत है कुरान में। अरायत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फज़ालिक अल्लज़ी यदुउ अल्यतीम वला यहुद्दु अला ताअमिल मिस्कीन, कि ये शख्स मिस्कीन को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता। तो ये हमारे दीन का एक बेहतरीन शियार है, एक पहचान है। फिर उसके बाद सलाम, सलाम को आम करना, जिसको पहचानते हो जिसको नहीं पहचानते, जहां जाओ सलाम करते जाओ। अच्छा कुछ लोग खड़े हो जाते, पता नहीं मुसलमान भी है कि नहीं, यहां सलाम करूं कि ना करूं, करते जाओ। क्योंकि हमारा दीन मोहब्बत का दीन है, और मोहब्बत वाले इस दीन में सलाम मोहब्बत पैदा करने का जरिया है। अस्सलाम अल्लाह के नामों में से है, ये मुसलमान का मुसलमान पे हक है कि उसको मिले तो सलाम करें। ये मग़फ़िरत को वाजिब करने वाला अमल है, ये नेकियों को बढ़ाने वाला अमल है, आपस में मोहब्बत बढ़ाने का जरिया है। यानी जिस घर में जिन लोगों में आपस में मोहब्बत ना हो उसमें सलाम आम कर दें। एक रिवायत में आता है अम्मार बिन यासिर कहते हैं, जो तीन चीज़ों को जमा कर लेता है वो ईमान को जमा कर लेता है, वो ईमान की लज्जत पा लेता है। नंबर एक, अपनी जान के साथ इंसाफ करना। नंबर दो, पूरी दुनिया वालों को सलाम करना। और नंबर तीन, कलील माल में से अल्लाह की राह में खर्च करना है, थोड़ा भी है फिर भी खर्च करते हैं, फिर भी देते हैं। और सबसे बड़ा बखील वो है जो सलाम में बुखल करता है। सहाबा कसरत से एक दूसरे को सलाम करते थे, और बाज़ोकत बाजार सिर्फ सलाम करने के लिए जाते कि हमारी कुछ नेकियां बढ़ जाएं। तो अकेले घर बैठे रहेंगे तो किसको सलाम करेंगे। इब्ने उमर जब सवेरे जाते तो जिस भी फरोख करने वाले कारोबार करने वाले के पास से गुजरते सलाम करते जाते, हर रास्ते में मिलने वाले को सलाम करते जाते। अबू बकर के साथ एक दफ़ा एक सहाबी गए तो वो भी इसी तरह रास्ते में जिसको मिलते पहल करते सलाम में। तो हमारे दीन का शियार है, और बेहतरीन इस्लाम वो है जिसमें सलाम को आम किया जाए। और फिर आखिरी हदीस में कि बेहतरीन इस्लाम ज़बान और हाथ से सलामती देना है, यानी किसी को तकलीफ ना देना, हाथ और ज़बान दोनों से, कि जिससे दूसरे लोग महफूज रहें। यानी जो शख्स वाकई मुसलमान होता है ना, जिसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत होती है, जो ये सारे काम अल्लाह के लिए करता है, तो फिर वो अल्लाह के लिए किसी को तकलीफ थोड़ी देगा। फिर वो संभल कर बात करेगा, ज़बान का इस्तेमाल भी संभल कर करेगा, ना अपने कॉल से अज़ियत देगा, ना फेल से, ना अपने हाथ से। यानी आप किसी को हाथ भी लगाएं तो नरमी का मामला करें। आप किसी को सलाम कर रहे हैं, मसलन आप डॉक्टर हैं, आप पेशेंट को देख रहे हैं, आप किसी को कोई लेन देन कर रहे हैं, किसी आराम से करें, सुकून से, तकलीफ ना दें किसी को। इसी तरह ज़बान से किसी झूठ ना बोलें, गीबत ना करें, किसी को ताना ना दें, किसी को ऐब ना लगाएं। फिर इसी तरह हाथों से और गलत काम होते हैं, जैसे मारना, चोरी करना, और ये सारी चीज़ें भी ना की जाएं। तो ईमान लाने के बाद जो करने के काम हैं उनमें से एक काम ज़बान की हिफाजत है। एक आदमी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस्लाम के हवाले से कोई ऐसी बात बता दीजिए जो मुझे आपके बाद किसी से पूछने की ज़रूरत ना रहे। आपने फरमाया, कहो मैं अल्लाह पे ईमान लाया, फिर उस पर साबित कदमी इख्तियार करो। उसने कहा, मैं किस चीज़ से बचूँ? उस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़बान की तरफ इशारा किया, इसका इस्तेमाल सही करना। आपने फरमाया, हर आदमी की इंतहाई बाबरकत और इंतहाई मनहूस चीज़ उसकी ज़बान है। यानी पूरे जिस्म में ज़बान ही सबसे ज़्यादा बाबरकत है, कि उससे अल्लाह का ज़िक्र होता है, उससे लोगों का दिल खुश होता है, उससे लोगों को इल्म मिलता है, और सबसे ज़्यादा मनहूस भी यही है कि जब ये गलत लफ्ज़ इस्तेमाल करती, फसाद भी इसी से होता है। दूसरों अक्सर ख़ताएँ इंसान की ज़बान ही से होती हैं। जिस्म के सारे आज़ा ज़बान की तेज़ी की शिकायत करते हैं। और उस शख्स के लिए खुशखबरी है जिसने अपनी ज़बान पे काबू पा लिया।
جس نے اپنی زبان کی، حدیث میں آتا ہے جس نے اپنی زبان کی حفاظت کی اللہ اس کے عیبوں پر پردہ ڈال دے گا، اس کے عیب چھپا دے گا اللہ تعالیٰ۔ آپ سے پوچھا گیا عام طور پر کیا چیز لوگوں کو جہنم میں لے جاتی ہے، فرمایا منہ اور شرمگاہ۔ زبان سے اذیت دینا جہنم کو واجب کرنے والا عمل ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک آدمی نے عرض کیا یا رسول اللہ، فلاں عورت کثرت سے نماز، روزہ اور صدقہ کرنے میں مشہور ہے لیکن اپنی زبان سے پڑوسیوں کو ستاتی ہے، زبان سے تکلیف دیتی ہے۔ آپ نے فرمایا وہ جہنمی ہے، استغفر اللہ، نماز، روزہ، صدقہ سب کچھ ہو رہا ہے لیکن زبان سے دکھ دیتی ہے۔ پھر کہا گیا کہ فلاں عورت نماز، روزہ اور صدقہ کی کمی میں مشہور ہے، یعنی صرف فرض فرض ادا کرتی ہے، صرف پنیر کے چند ٹکڑے صدقہ کرتی ہے لیکن اپنی زبان سے اپنے پڑوسیوں کو نہیں ستاتی، فرمایا وہ جنتی ہے۔ کتنا بڑا فرق پڑ گیا، کتنی ضرورت ہے سنبھل کے بات کرنے کی۔ تو خاص طور پر جو حرام چیزیں جیسے غیبت اور بہتان ہے، چغلی ہے، عیب جوئی ہے، تانا زنی ہے، ویل لکل ہمزۃ اللمزہ، مذاق اڑانا ہے کسی کا، لڑائی جھگڑا کرنا، گالی گلوچ دینا، جھوٹ بولنا، یہ ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں۔ اسی طرح ہاتھ سے بھی دوسرے کو سلامتی دینی چاہیے کیونکہ جان، مال اور عزت دوسرے کی ہم پر حرام ہوتی ہے، یعنی اس کی جان بھی۔ آپ نے یہاں تک فرمایا کہ اپنے بھائی کا مال ہنسی مذاق میں بھی نہ لو، اپنے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے نہ کبھی کسی کو مارا، نہ کسی خادم کو، نہ کسی عورت کو، کسی پہ ہاتھ نہیں اٹھایا، یعنی کمزور سمجھ کے۔ تو زبان کے شر سے پناہ بھی مانگنی چاہیے، دعا بھی کرنی چاہیے، اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منیی۔ دوسری دعا ہے اللہم انی اعوذ بک من الفقر والقلۃ والذلۃ واعوذ بک من ان اظلم او اظلم۔ اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں اس سے کہ میں کسی پر ظلم کروں یا کوئی مجھ پہ ظلم کرے۔ اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے اور ہمیں بہترین اسلام نصیب کرے اور ہم اسلام کے بہترین نمائندے بن جائیں کہ لوگ دیکھیں اور کہیں کہ یہ ہوتے ہیں مسلم، اور انہیں دیکھ کر لوگ مسلمان ہو جائیں، یعنی ان کے اخلاق کو، طور طریقوں کو، اعمال کو، رویوں کو، معاملے کو، لین دین کو۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اپنی پسند کا بنا لے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد۔